بسم اللہ الرحمن الرحیم. درخواستیں مطلوب ہیں. کمپیوٹر آپریٹر, اسامی تعداد ایک, عمر کی حد 18 سے 30, انٹرمیڈیٹ, بما میتھمیٹکس اکنامکس کسی ایک مضمون میں کیا ہو, کم سے کم 10,000 کی رینج میں ورڈ لکھنے آتے ہوں ایک گھنٹے میں, اور ڈیٹا انٹرپریٹر کی مہارت ہو. نمبر 2 پر سٹینوٹائپکس چاہیے. 14 اسکیل میں اسامی تعداد 2 ہے, عمر جو ہے وہ 18 سے 30 سال, انٹرمیڈیٹ یا مساوی تعلیم ہو, 50 الفاظ فی منٹ لکھنے کی جو ہے وہ حد کیپیسٹی ہو, شارٹ ہینڈ میں 35 الفاظ فی منٹ لکھنے کی طاقت ہو, ایم ایس جاننے والے کو ترجیح دی جائے گی. نمبر 3 کے اوپر جونیئر کلرک چاہیے, جس کا پیش کیل جو ہے وہ 11 ہے, اسامی تعداد 2, ایک خواتین کے لیے, ایک معذور افراد کے لیے, 18 سے 30 سال عمر کی حد ہو, سیکنڈری اسکول میں سرٹیفکیٹ پاس کیا ہو, 30 الفاظ فی منٹ لکھنے والی جو ٹائپنگ کی صلاحیت ہو. نمبر 4 کے اوپر ڈرائیور چاہیے, جس کا پے اسکیل 6 ہوگا, اسامی تعداد 1 ہے, تو 30 سے 45 سال تک جو ہے یہ ایج لمٹ ہے, مڈل پاس ہو, ایس ٹی وی یا ایل ٹی وی کا لائسنس 5 سال ایکسپیرینس کے ساتھ ہونا چاہیے. نوٹ فرما لیں, لاسٹ ڈیٹ جو ہے وہ 19 جنوری 2019 ہے, بلکہ 14 جنوری 2019 ہے, تو آپ اس سے پہلے پہلے اپنا ڈاکومنٹ جو ہیں وہ ٹیسٹ کروا کے جمع کروا دیں. تو ایڈریس نوٹ فرما لیں, جہاں سے فارم ڈاؤن لوڈ کرنا ہے, پشاور ہائی کورٹ ڈاٹ جی او وی ڈاٹ پی کے پہ آپ جو ہے یہ فارم ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں. کیپیٹل لیٹرز میں اس کو فل کریے, فل کرنے کے بعد اپنے سارے ڈاکومنٹس کے ساتھ اس کو ٹیسٹ کروائیے, اور جو ہے ٹیسٹ کروانے کے بعد متعلقہ ایڈریس کے اوپر بھیج دیجیے. تو آپ لوگوں سے بس یہی ریکویسٹ ہے کہ ہمارے چینل کو لائک اور سبسکرائب کرنا مت بھولیے, کیونکہ ہم لوگ لاتے ہیں آپ لوگوں کے لیے ڈیلی اپڈیٹس.